अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अफजल कासी और आप देख रहे हैं इस्लाम एंड मेंटोर चैनल। नाजरीन, चट्टे पारे के खुलासे के साथ हाज़िर खिदमत है। चट्टे पारे के शुरू में ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक बहुत ही अहम उसूल फरमाया, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिम। इस उसूल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ग़ीबत और शिकायत में फ़र्क हमें समझा दिया कि आप लोग ग़ीबत ना किया करो, जो बुराई है अगर किसी में तो उसका तस्करा न किया करो, इल्ला मन ज़ुलिम, मगर अगर किसी पर जुल्म हुआ है और वो उसकी शिकायत लगाना चाहता है तब तो ठीक है। तो इससे हमें ये उसूल समझ में आया कि हमें किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए। अगर हम बुराई करते हैं तो उसकी बुराई वहाँ करने की इजाज़त है जहाँ से वो शिकायत दूर हो सकती है, जहाँ कोई अथॉरिटी हो जो उस बंदे की पकड़ कर सकती हो, तब तो आप उस बंदे की बुराई बयान कर सकते हैं, ग़ीबत में शुमार नहीं होगा। लेकिन जहाँ कोई अथॉरिटी भी नहीं है और आपकी शिकायत भी नहीं है और शिकायत दूर करना भी आप नहीं चाहते, सिर्फ ग़ीबत बराए ग़ीबत अगर आप कर रहे तो ये बहुत ही सख्त गुनाह है, इससे हमें बचना चाहिए। अल-ग़ीबतु अशद्दु मिनज़-ज़िना, ग़ीबत ज़िना से भी ज़्यादा सख्त गुनाह है। और कुरान में एक जगह कहा कि क्या तुम पसंद करते हो कि तुम अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाओ? कहा कि यकीनन तुम पसंद नहीं करोगे। तो ग़ीबत करना भी ऐसा है जैसे कि अपने मुसलमान मुर्दा भाई के गोश्त को खाना। तो इससे अपने आप को हमने बचाना है, क्योंकि हदीस में आता है अल-मुमिनु मिरआतुल मुमिन, मोमिन मोमिन का आईना है। तो इससे हमें ये उसूल बताया, अगर किसी में हमें कोई खराबी नज़र आए, कोई बुराई नज़र आए, तो जैसे आईना वो खराबी उसी शख्स को बताती है, किसी और को नहीं बताती। ये एक उसूल है। दूसरा उसूल ये है कि वो खराबी हम जितनी उसमें है उतनी उसको बताए, अपने से बड़ा चढ़ा कर उसमें मिर्च और मसाला न लगाए। तीसरा उसूल ये है कि जब हम आईने से अड़ जाते हैं तो दूसरा शख्स आ जाता है, तो वो आईना उस शख्स को ये नहीं बताता कि पहले शख्स जो आपसे पहले आया था इस आईने में देख रहा था उसमें ये खराबी है। तो ये उसूल हमें समझ लेना चाहिए और बुराई का तस्करा हमें छोड़ देना चाहिए। आजकल हम बुराई का तस्करा करते रहते हैं, जिसकी प्रचार होती है, जिससे उनको और ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। मैं एक ड्रामा प्रोड्यूसर से मिला तो उन्होंने हमें खुद बताया कि हमारे बाज़ काम जो दीनदार तबका है, वो जो दीन के साथ लगाव रखने वाला है, वो पूरे कर देते। कहा कि किस तरह? कहा कि कोई ड्रामा जब बनता है तो उसमें हम जानबूझ के लोग ऐसे शोशा छोड़ देते हैं और बाकायदा सोशल मीडिया पे कुछ लड़के ऐसे बिठा देते हैं कि जो उसके खिलाफ बात करें, क्योंकि जब उसके खिलाफ लोग लिखना शुरू कर देते हैं तो लोग पढ़ते हैं और फिर दीनदार तबका उसको शेयर करता रहता है, जिससे उस ड्रामे की या उस फिल्म की बहुत ज़्यादा पब्लिसिटी हो जाती है और लोगों के जहनों में एक तजस्सुस आ जाता है कि भाई चलो देख ले कि आखिर है इसमें क्या, दीन के बारे में क्या खिलाफ बात की इसने, तो लोग उसको देखने पे मजबूर हो जाते हैं। और बाज़ मैंने देखा है फेसबुक पे, अल्लाह माफ़ करे, ऐसे औरतों की तस्वीरें या ऐसे मर्दों की तस्वीरें जो कुरान की बेहुरमती करते हैं उसको लोग शेयर कर रहे और कह रहे कि इसको आगे शेयर करो ताकि उस लड़की को पकड़ा जाए। भाई इस तरह की चीज़ों को शेयर न किया कर। इस तरह की चीज़ों को अगर आप शेयर करेंगे तो वो तो यही चाहते हैं कि हमारी पब्लिसिटी हो जाए, मशहूर हो जाए और हमारी इस जो तस्वीर है उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग आगे शेयर करें। तो हम उसमें जानबूझकर यानी कि उसका हिस्सा बन रहे और हमें पता नहीं कि क्या हो रहा है। बहरहाल इस पहली आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये उसूल हमें बता दिया कि ग़ीबत से अपने आप को बचाना है और बुराई का तस्करा छोड़ देना है। आगे आयत नंबर 136 से लेकर ख़त्म सूरत तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 3 गुमराह फ़िरक़ों का तस्करा फरमाया। सबसे पहला जो फ़िरका है वो मुनाफिकीन का है, उसका तस्करा 137 से लेकर 149 तक फरमाया है और मुनाफिक की निशानियाँ बताई हैं कि मुनाफिक की ये निशानियाँ हैं। तो अभी ये निशानियाँ जो अभी बयान होगी वो हमने अपने आप में देखनी है। आया ये निशानियाँ हमें तो नहीं पाई जाती, अगर खुदा न खास्ता वो निशानियाँ हमारे अंदर मौजूद है तो हमें आज ही अभी तौबा कर लेनी चाहिए। तो सबसे पहली निशानी ये कि कुफ़ार से दोस्ती करते हैं मुनाफिकीन, और दूसरी निशानी कुफ़ार से इज़्ज़त की उम्मीद रखते हैं। तीसरी निशानी दीन का मजाक उड़ाने वालों की मजालिस में शिरकत करते हैं और फिर
اس پر خاموشی اختیار کرتے ہیں۔ یہ نشانی ہم میں بھی موجود ہے دوستوں۔ ہم ایسے مجالس میں شرکت کرتے ہیں جہاں دین کا مذاق اڑایا جاتا ہے، علماء کا مذاق اڑایا جاتا ہے، شاعر اللہ کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اور جو دیندار طبقہ ہے اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ ہم اس میں شریک بھی ہوتے ہیں اور وہاں خاموش بھی رہتے ہیں، انہیں منع بھی نہیں کرتے۔ کم از کم اگر ایسے کوئی برائی کر رہا ہو، اسلام کے خلاف کوئی بات کر رہا ہو، تو اس کو روک لینا چاہیے۔ اگر آپ روک نہیں سکتے تو وہاں سے اڑ جانا چاہیے، اس مجلس میں شرکت نہیں کرنی چاہیے۔ چوتھی نشانی یہ بتائی کہ حالات کے ساتھ بہاؤ، جیسا دیس ویسا بیس۔ یہ نشانی بھی ہم میں پائی جاتی ہے۔ ہم جہاں بھی جاتے ہیں، جس محفل میں بھی جاتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ یہ لوگ مجھ سے ناراض نہ ہو، میں کوئی ایسی غلط بات نہ کروں کہ یہ لوگ ناراض ہو جائے، چاہے کوئی دین کے خلاف یہ لوگ کر رہے ہو اور میں ان کے ساتھ مل جاؤ، شریک ہو جاؤ، تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ آگے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ یہ دھوکہ دہی کرتے، اور ہم بھی اپنے آپ کو بھی دھوکہ دے رہے اور اللہ اور اس کے رسول کو بھی دھوکہ دے رہے۔ ہم سمجھ رہے کہ کہتے تو ہے کہ مختصر سی دنیا ہے، مختصر سی زندگی ہے، لیکن عمل ہمارا اس کے خلاف ہے۔ آگے یہ لوگ نماز میں سستی کرتے، منافقین۔ اس کا خاص طور پہ آیت نمبر 142 میں بتایا کہ منافق نماز میں سست ہوتے، اور خاص کر کے فجر اور عشاء کی نماز میں۔ آج اگر دیکھا جائے تو مسلم امت کے 98% لوگ فجر کی نماز بہت کم پڑھتے، نہ پڑھنے والے میں سے۔ ہم خود دیکھیں، رمضان ہے، رمضان میں ہم دیکھتے ہیں تو مسجد بھری ہوئی ہوتی، جیسی عید ہوتی ہے تو مسجد کی وہی پرانی روٹین شروع ہو جاتی۔ تو اس سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ 5 وقت کی نماز ابھی سے ہم نے یہ طے کر لینا ہے کہ بھائی زندگی میں 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے، چاہے آندھی ہو، طوفان ہو، بارش ہو، جو بھی ہو، میں نے 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے۔ آگے بتایا کہ ریاکاری یہ لوگ کرتے ہیں، یہ نشانی بھی ہمارے اندر موجود ہے۔ ہم کوئی معمولی سے کام بھی کرتے ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ ہماری پبلسٹی ہو، لوگ ہماری تعریف کرے، واہ واہ ہو، تو اس سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ جو بھی کام کرنا ہے اللہ کی رضا کے لیے کرنا ہے۔ آگے بتایا کہ یہ ذکر اللہ کی کمی، یہ لوگ اللہ کا ذکر نہیں کرتے۔ یہ نشانی تو ہم میں سے بہت ساروں میں پائی جاتی ہے۔ اللہ کی یاد تو ہماری مجالس میں بالکل ہوتی ہی نہیں۔ جس مجلس میں بیٹھو، یا تو پیسوں کا تذکرہ ہے، یا عہدے کا تذکرہ ہے، یا ڈگری کا تذکرہ ہے، یا فضول تبصرے جس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے ہماری زندگی سے، تو یہ چیز ہمارے اندر پائی جاتی ہے۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے اللہ کے لیے، ذکر کے لیے وقت متعین کر کے اس میں اللہ کی ذکر کیا جائے اور اللہ کو یاد کیا جائے۔ اور نویں نشانی یہ بتائی کہ تذبذب کی کیفیت ہوتی ہے کہ لا الہ الا ولا الہ الا، نہ ادھر کے نہ ادھر کے۔ تو یہ بھی ہم بھی اسی طرح ہیں، ہم نہ دین پر مکمل چلتے ہیں، نہ ہم دنیا کو مکمل کماتے ہیں۔ میں اپنے اسٹوڈنٹ سے کہتا ہوں کہ بھائی دنیا کے لیے آپ اتنی خواری کر رہے ہو، لیکن دنیا بھی آپ صحیح معنوں میں اس کے لیے بھی جو محنت درکار ہے وہ آپ نہیں کر رہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو ہی نہیں پہچان پائے کہ ہمارے اندر اللہ نے کون سی صلاحیت رکھی ہوئی ہے۔ بس ڈگری پہ ڈگری لے رہے ہیں کہ اس بندے نے اس فیلڈ میں ڈگری حاصل کر لی، وہ کما رہے، تو میں بھی اس فیلڈ میں ڈگری کر لوں گا اور میں بھی کمانے لگ جاؤں۔ تو یہ غلط بات ہے۔ اپنی صلاحیتوں کو پہچاننا ہے۔ اگر دنیا کے لیے ہم نے محنت کرنی ہے تو صحیح معنوں میں محنت کرنی ہے کہ دنیا آ جائے، اور دین بھی ساتھ ساتھ میں ہم نے سیکھنا ہے۔ یہ نہیں کہ دنیا میں لگ کر دین کو چھوڑ دینی، دونوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے۔ دین اور دنیا یہ دونوں ایک دلہن کی 2 آنکھیں ہیں، ایک کو چھوڑ کر دوسرے کو پکڑ لینا یہ ٹھیک نہیں ہے، دونوں کو پکڑنا، دونوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے۔ تو یہ منافقین کا تذکرہ تھا۔ ان کا انجام بتایا کہ یہ منافق لوگ جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے، الا یہ کہ اگر یہ لوگ توبہ کر لیں۔ تو یہ منافقین کا تذکرہ تھا جو اللہ رب العزت نے ان آیتوں میں فرمایا۔ آگے اللہ رب العزت یہود کا تذکرہ کرتے ہیں اور ان کے جرائم کا اور ان کے انجام کا تذکرہ کرتے ہیں۔ آیت نمبر 150 سے لے کر 170 تک۔ ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ، سب سے پہلا جو ان کا جرم ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کا اور رسول کا یہ انکار کرتے ہیں۔ اور اگر ہم دیکھیں تو ہم ظاہراً تو اقرار کر رہے ہیں لیکن عملاً ہم بھی انکار کرتے ہیں۔ ہم اللہ کو تو مانتے ہیں لیکن اللہ کی نہیں مانتے، ہم رسول کو تو مانتے ہیں لیکن رسول کی نہیں مانتے۔ تو ان چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے۔ ہم نے اللہ کی بھی ماننی ہے اور اللہ کی رسول کی بھی ماننی ہے۔ آگے کہ ایمان میں تفریق،
यानी बाज़ पर ईमान लाते हैं और बाज़ का इनकार करते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं और बाकी अंबिया को नहीं मानते, बेजा सवालात करते हैं। सूरह बकरा में गुजर चुका कि ये बकरा उनको कहा गया कि ज़िबा करो, लेकिन इन्होंने बेजा सवालात करके उसको इतना मुश्किल बना दिया। इंशाअल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम का मुकम्मल वाक़या आपके सामने पेश किया जाएगा, ये इस जगह उसके लिए नहीं है। और अल्लाह ताला को आंखों से देखने का मुतालबा, ये भी मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या है कि उनके जो कौम है उन्होंने कहा जब तक अल्लाह में सामने नज़र ना आ जाए हम ईमान नहीं लाएंगे। और बछड़े को इन्होंने खुदा बना दिया, ये भी मशहूर वाक़या है सामरी का। और वादा खिलाफी ये लोग करते थे, एक कहते कुछ थे और बाद में और कुछ करने लगे थे। ये बीमारी हम में बहुत ज़्यादा है, वादा खिलाफी। और हम समझते हैं कि वादा उस वक्त होता है जब हम कहें कि ये वादा है मेरा आपके साथ। नहीं दोस्तों, अगर आपने किसी के साथ कमिटमेंट कर ली, आपने किसी को कहा कि मैंने इतने बजे आना है, तो ये वादा है। अब आपने उतनी बजे वहाँ पहुँचना है। अगर आप नहीं पहुँच सकते तो आपने उसको इतला दे देनी है। हमारे यहाँ क्या होता है, अगर किसी को 4 बजे का टाइम दे दिया जाए तो 4:30 जो बंदा जिसको टाइम दिया गया उसके जहन में भी 4:30 होता है और जो जाने वाला है उसके जहन में भी 4:30 होता है। ये हम समझते ही नहीं कि 4 का मतलब 4 है। हमारे एक दोस्त थे, वो बाहर मुल्क से थे, पाकिस्तान के नहीं थे। तो उन्होंने हमारे एक दोस्त से कहा कि मुझे एक किताब चाहिए मुझे पढ़ने के लिए। उसने कहा कितने मिनट के लिए चाहिए? कहा कि बस 5 मिनट के लिए। तो हमारे दोस्त ने जब उनको किताब दी तो उसने कहा कि पाकिस्तानी 5 मिनट। उन्हें कहा पाकिस्तानी 5 मिनट क्या है? कहा कि पाकिस्तानी 5 मिनट का मतलब है आधा घंटा। दोस्तों, हमने देखा है कि अगर किसी को फ़ोन किया जाए कहाँ हो तो क्या 5 मिनट में पहुँच रहा हूँ, उसके 1 घंटे बाद वो बंदा आ जाता है। तो 5 मिनट मतलब 5 मिनट होना चाहिए। ये वादा खिलाफी में शुमार होता है, चाहे हम वादे का लफ्ज़ कहे या ना कहे, ये कमिटमेंट है, ये वादा है। आगे ये लोग क्या करते थे, अल्लाह की आयतों का इनकार करते थे और अंबिया का इन्होंने कत्ल किया और अंबिया से तासुब किया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार किया इन्होंने। हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह अन्हा पर बोतान बांधा इन्होंने। वाक़या मशहूर है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को जब बग़ैर बाप के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा किया तो इन लोगों ने कहा कि तुमने ये कैसा फ़ेल कर दिया, तो नऊज़ु बिल्लाह ज़िना का बोतान उस पर बांधा। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के कत्ल का दावा किया कि हमने उसको सूली पे चढ़ा दिया, लेकिन असल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी तरदीद कर दी। वमा क़तलूहु वमा सलबूहु, कि उन्होंने उसको कत्ल नहीं किया और नहीं उनको सूली पर चढ़ाया, बल्कि अल्लाह ने उसको बुलंदी पर उठा दिया, अपनी तरफ उठा लिया। वाक़या इस तरह था कि शमऊन नामी एक शख्स जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जासूसी करने अंदर चला गया था, जिस मकान में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे, तो अल्लाह पाक ने उस शमऊन को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल का बना दिया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों की तरफ उठा लिया। और क़यामत के करीब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, अलामत क़यामत हमारी वीडियोस चल रही है, वो सिलसिला उसमें आप देख सकते हैं। इंशाअल्लाह तफसील से हम उस पर बात करेंगे। और एक रिवायत यह है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जो हवारी थे, जो उनके साथी थे, उनमें से एक शख्स ने कुर्बानी दी और वो बाहर निकल आए। अल्लाह पाक ने उनकी शक्ल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल की कर दी और फिर उन्होंने उसको सूली पर चढ़ा दिया और वो समझे कि हमने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पे चढ़ाया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि नहीं, तुम लोगों ने उसको ना कत्ल किया ना सूली पे चढ़ाया। और एक कादियानी तबका है, वो कहता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने जब सूली पे चढ़ाया, फिर उनको दफन किया, वो ज़ख्मी थे, वो उस कब्र से निकल आए, फिर पाकिस्तान के कश्मीर के इलाके में आ गए। और ये जो मरियम मरी है, ये इससे कह दे कि मरियम क्या एक मुखफ़फ़ है, ये अजीब इनका एक ड्रामा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त में इनके अकायद, कुफ्री अकायद से बचाए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त में ख़त्म नबूवत की खातिर मेहनत करने की और ख़िदमत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। बहरहाल आगे इनका एक और, ये क्या करते थे, जुल्म करते थे और दीन के रास्ते में ये लोग रुकावटें डालते थे और सूदखोर थे। ये लोग बहुत ज़्यादा सूदखोरी करते थे, लोगों का माल नाहक तरीके से ये लोग खाते थे। और ये चीज़ हमारे अंदर भी है कि हम लोग ख़ास करके लड़कियों का हिस्सा मीरास में कहा जाते हैं और वो हिस्सा हम नहीं देते। मीरास में लड़कियों को हिस्सा हम बिल्कुल नहीं देते और हम कहते हैं कि बहन ने हक बख्श दिए। हमारे एक बुजुर्ग थे, वो कहते थे कि हर बंदा ये कहता है कि बहन ने हक बख्श दिया। आज तक कोई ऐसा बंदा नहीं मिला जो कहे कि मैंने अपना हिस्सा अपने बहन को बख्श दिया। और बाज़ लोग क्या करते हैं, बहन को उसका हिस्सा बताते नहीं हैं और कहते हैं कि बस आपका तो इतना मामूली हिस्सा बनता है, आप हमें बख्श दो। तो वो बहन भी कहती है चलो हमने बख्श दिया।
اصل میں یہ ہے کہ اس بہن کا حصہ اس کو دے دیا جائے، پھر اگر اس نے بخش دیا تب اس کو بخشنا تصور کیا جائے۔ ہم لوگ اس کو بتاتے بھی نہیں ہیں، کہتے بخش دیا، یہ بخشنا اس طرح نہیں ہوتا۔ دوسرا، بعض لوگ ظلم کرتے ہیں کہ یہ آپ کا حصہ ہے، اگر آپ نے ہمیں نہیں دیا تو بس موت اور زندگی ہے، پشتوں میں کہتے ہیں مرگ و زوند، اب آنا جانا بند ہے۔ اگر آپ نے اس کو، بہن بیچاری بھی کہتی ہے کہ میکا ہے، اگر بھائی ناراض ہو گئے تو میکا کہاں جاؤں گی میں، اور سسرال میں کیا ہوگا۔ بہت ہی اللہ معاف کریں بہنوں کے ساتھ اور لڑکیوں کے ساتھ ہم ظلم کرتے ہیں میراث کے حوالے سے۔ تو یہ ہم بھی ناحق مال کار ہے۔ اگر کوئی کسی کا ناحق مال کھاتا ہے تو اللہ رب العزت اس کی مال سے برکت اٹھا دیتے ہیں اور اس کی زندگی سے سکون نکال دیتے ہیں۔ ہم بظاہر تو ہمیں لگ رہا ہوگا کہ ہمارے بینک بیلنس میں اضافہ ہوگا، لیکن اللہ پاک اس سے برکت کھینچ لیتے ہیں۔ تو اپنے آپ کو اس سے بچانا ہے۔ اسی طرح یہود کا ایک اور جرم، آخری جرم یہ ذکر کیا گیا کہ انہوں نے قتال سے انکار کیا، کہا کہ ہم اور یہاں بیٹھے ہوئے موسیٰ تم اور تمہارا رب جاؤ اور جہاد کرو، ہم نہیں جائیں گے۔ تو اللہ رب العزت نے ان کے جرائم ذکر کیے اور ان کا انجام بتایا کہ ان کا انجام یہ ہوگا کہ ان کو دردناک عذاب ملے گا، مگر ان میں بعض لوگ ایسے ہیں جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر اور کتاب پہ، تو وہ عظیم ہے، ان کے لیے اجر عظیم ہوگا، جیسے کہ بعد یہودی علماء حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے۔ اور آگے تیسرا جو فرقہ اس کا تذکرہ کیا گیا وہ نصارہ، عیسائیوں کا تذکرہ، ان کی گمراہیوں کا تذکرہ کیا اور ان کا انجام بتایا۔ آیت نمبر 171 سے لے کر 173 تک، یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم، کہ ایک اہل کتاب اپنے دین میں غلو نہ کرو، اس سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ تو تین باتوں کا ذکر ہے جو کہ ان کی گمراہیاں ہیں۔ سب سے پہلا کہ انہوں نے دین میں غلو کر دیا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اس کے مقام سے بلند کر کے ان کو خدائی کا درجہ دے دیا۔ دوسرا انہوں نے کیا کیا کہ اللہ کی طرف غلط باتیں منسوب کی، اور تیسرا انہوں نے تثلیث کا عقیدہ کہ مریم اور جبرائیل اور عیسیٰ ان تینوں کا مجموعہ ملا کے خدا ہے۔ تو یہ غلط عقیدہ ہے۔ ان کے انجام کے بارے میں بتایا، اگر ان غلط باتوں سے انہوں نے توبہ نہیں کی تو ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اور اس صورت کے آخر میں تمام انسانیت کو حق کی دعوت دی، آیت نمبر 174 سے لے کر ختم صورت تک، یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا، کہ تمام انسانوں کے لیے اللہ کی طرف سے برہان اور نور آ چکا ہے، اسی کی اتباع کرنی ہے۔ اس سے ہٹ کر کسی اور چیز کی اتباع کرو گے تو صراط مستقیم سے ہٹ جاؤ گے اور گمراہی ہو جائے گی۔ تو یہ سورہ نساء کی تفصیل تھی جو ختم ہو گئی۔ آگے سورہ مائدہ ہے، اس کا مختصر سا تعارف آپ سن لیں کہ سورہ مائدہ کو مائدہ اس لیے کہتے ہیں کہ ایک تو اس میں مائدہ کا لفظ آیا ہے، اس وجہ سے، دوسری وجہ یہ ہے کہ اس میں مائدہ کا ایک واقعہ ذکر ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں لوگوں نے فرمائش کی کہ اللہ پاک ہمیں آسمان سے دسترخوان نازل کر کے دے، تو مائدہ عربی میں دسترخوان کو کہتے ہیں، تو اللہ رب العزت نے کانوں سے بھرا ہوا دسترخوان نازل فرمایا۔ اور اسی طرح اس کا جو زمانہ ہے یہ مدنی صورت ہے، اس کی ترتیب یہ ہے، مصحفی نمبر 5 ہے، یعنی کہ قرآن میں یہ 5ویں نمبر پر ہے، اور نزول کے اعتبار سے یہ 91ویں نمبر پر ہے۔ اور اعداد و شمار اس کی یہ ہے کہ 16 رکوعات ہے، 120 آیات ہے، 2804 کلمات ہے، اور 11933 حروف ہے اس کے۔ اب اس کے موضوعات، اس کا خلاصہ آپ سن لیں کہ اس کا پہلا مضمون یہ ہے کہ عہد الہی کی پابندی اور پاک معاشرے کی تشکیل۔ آیت نمبر 1 تا 11 یہ بیان کیا گیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، کہ اے ایمان والو اپنے جو عہد ہے اس کو پورا کیا کرو۔ اب اس عہد سے کیا مراد ہے؟ اس سے عہد الہی مراد ہے جو اللہ کے ساتھ ہم نے عہد کیا۔ الست بربکم قالوا بلی، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سب نے کہا کہ بالکل آپ ہمارے رب ہیں۔ عالم ارواح میں ہم نے عہد کر لیا تھا کہ آپ ہمارے رب ہیں، ہم آپ کی مانیں گے۔ اس کو ابھی آج دنیا میں ہم نے پورا کرنا ہے۔ یہ دنیا ہمارے لیے ایک ایگزامینیشن ہال ہے، یہ ہمارا امتحان ہو رہا ہے، اور یہاں ہم نے اپنے اللہ کو راضی کرنا ہے۔ اور دوسرا، اس سے وہ تمام عقود مراد ہے کہ جو عہد ہم بندوں کے ساتھ کرتے ہیں، حقوق العباد، یعنی بندوں کے جو حقوق ہے اس کو پورا کرنا، وہ بھی اس عہد میں آ جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کو پورا کریں۔ پھر آگے معاشرے کی تشکیل کے لیے، پاک معاشرے کی تشکیل کے لیے
4 قسم کی پاکیزگی اختیار کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا۔ سب سے پہلے پیٹ کی پاکی، کہ اس پیٹ میں کھانے سے متعلق حلال اور حرام چیزیں بتائی کہ یہ چیزیں حلال ہیں اور یہ چیزیں حرام ہیں، اور اشکار کے احکامات بتائے کہ اشکار جب تم کرو تو کس طریقے سے کرو گے تو حلال ہے اور کس طریقے سے کرو گے تو حرام ہے۔ اور آگے نمبر 2 شرمگاہ کی پاکی کے بارے میں بتایا کہ نکاح کرو گے تو یہ پاکی ہے، اور اگر اس کے علاوہ طریقوں سے آپ حرام طریقوں سے یعنی اپنی جنسی خواہشات کو پوری کرو گے تو یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے، تو اس سے بچنے کی تلقین ہے۔ تیسرا بدن کی پاکی یعنی وضو، غسل اور تیمم کے احکامات بتائے، اس پہ انشاءاللہ مکمل ویڈیوز ہم بنائیں گے ایک سلسلہ، اور ہمارے دوسرے چینل افضل قاسی کے نام سے جو ہے اس پہ یہ موجود ہے تفصیل، اگر آپ کو ابھی دیکھنی ہے تو وہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور چوتھی ضمیر کی پاکی میں بتایا کہ ضمیر کو پاک کرنا ہے، ہر حال میں انصاف کی پاسداری اور حق کی گواہی دینی ہے۔ یہ 4 قسم کی پاکیزگی جب انسان اختیار کرتا ہے تو اس سے معاشرہ پاک ہو جاتا ہے، اور ان چاروں چیزوں سے ظاہری پاکی بھی حاصل ہوتی ہے اور باطنی پاکی بھی حاصل ہوتی ہے۔ دوسرا مضمون آیت نمبر 12 سے لے کر 31 تک عہد الہی سے جو انحراف کرنے والے ہیں ان کے بارے میں بتایا، اور اس کے نتائج بتایا کہ یہود نے عہد الہی سے انحراف کیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کے نتیجے میں ان کے دلوں کو سخت کر دیا اور ان کو تحریف کے مرض میں مبتلا کر دیا، اور لعنت اور پھٹکار ان کی زندگی کا حصہ بن گئی۔ اور دوسرا نصارہ نے جب عہد الہی کا انکار کیا تو وہ اس کے نتیجے میں باہمی نفرت اور عداوت کا شکار ہو گئے۔ بنی اسرائیل نے جب اس کا انکار کیا تو ذلت سے دوچار ہو گئے، اور قابیل نے جب اس عہد الہی کا انحراف کیا تو حسرت اور ندامت کا سامنا کرنا پڑا۔ اور حابیل اور قابیل کا واقعہ آپ لوگوں نے سنا ہوگا، اگر نہیں سنا تو اسی چینل پہ آدم علیہ السلام کا مکمل واقعہ ہم نے بیان کیا، اس میں اس کی تفصیل موجود ہے، وہاں دیکھ لیں۔ آگے تیسرا مضمون عہد الہی کی پابندی کے حوالے سے فرمایا کہ پرامن معاشرے کے قیام کے لیے کیا کیا کرنا ہے وہ بتایا گیا۔ آیت نمبر 32 سے لے کر 40 تک من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائیل انه من قتل نفسا بغیر نفس، یہ کہا 4 طریقوں سے امن قائم ہو سکتا ہے۔ جان کی حفاظت، اس کے بارے میں بتایا کہ اس کے لیے قصاص کا قانون نافذ کیا، کہ قصاص جب ہم لیں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ خود بخود امن قائم ہوگا اور لوگوں کی جان کی حفاظت ہوگی۔ اور بتایا گیا کہ ایک شخص کو قتل کرنا ہے جیسے کہ پوری انسانیت کو قتل کرنا ہے۔ دوسرا عام امن کے لیے ڈاکے کی سزا بتائی گئی اور قانون نافذ کیا گیا۔ اگر ہم امن چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ڈاکے، اور دوسرے جو بتایا گیا کہ نصب العین کی ہم نے کیا کرنی ہے، اپنے سامنے رکھنا ہے۔ اور نصب العین کیا ہے ہمارا، کہ اللہ کی رضا اور اس کا قرب ہماری زندگی کا مقصد بن جائے۔ اور چوتھی چیز پہ مال کی حفاظت کے بارے میں چوری کی سزا اور قانون کو نافذ کیا گیا اور ہمیں بتایا گیا۔ اگر یہ قوانین جو اللہ پاک نے ہمیں بتایا ہے قرآن میں، اگر اس کو ہم نافذ کر لیں تو ہمارے پورے معاشرے سے دہشت گردی کا بھی خاتمہ ہو جائے گا، ہر قسم کی بدامنی کا خاتمہ ہو جائے گا، اور امن و امان پورے ملک میں انشاءاللہ آ جائے گا۔ تو حکومت سے درخواست ہے کہ جو شرعی قوانین ہیں اس کو نافذ کیا جائے تاکہ معاشرے میں امن آ سکے اور لوگ پرامن زندگی گزارنے لگ جائے۔ چوتھا مضمون عہد الہی کی پابندی اور اس کے ذرائع بتائے کہ اگر آپ عہد الہی کی پابندی کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ اللہ پاک نے جو کتاب اتاری ہے اس پہ آپ عمل کرو۔ دوسرا یہ بتایا کہ اگر آپ عہد الہی کی پابندی کرنا چاہتے ہو تو دوستی صرف مسلمانوں سے رکھو، جو نیک لوگ ہو ان سے رکھو، اور جو کفار ہے ان سے دوستی نہ رکھو۔ اس کے اسباب بتائیں کہ یہ نماز کا مذاق اڑاتے ہیں، یہ ظلم کرتے ہیں، یہ دین کا مذاق اڑاتے ہیں، یہ فساد کی کوشش کرتے ہیں، یہ منافقت کرتے ہیں۔ ان اسباب کی وجہ سے ان سے دوستی نہیں کرنی چاہیے۔ اور آگے بتایا کہ قانون الہی کی دعوت دو، تبھی جا کر آپ قانون الہی پر پابندی کر سکو گے۔ اب دعوت کس چیز کی دعوت دینی ہے وہ بتا دیا کہ توحید کی دعوت، رسالت کی دعوت، آخرت کی دعوت، اور ہر قسم کے شرک کا رد کرنے کی دعوت، کہ خود بھی شرک نہیں کرنا اور دوسروں کو بھی اس سے بچانا ہے۔ ترتیب دعوت یہ ہے کہ پہلے جو مقدم ہے اس کو دعوت دینی ہے، جو قریب ہے جیسے کہ نصارہ ان کو، اس کے بعد پھر مشرکین، پھر یہود، اور پھر
मुशरिकीन को दावत देनी है, यानी कि जिस तबके से कबूल करने की उम्मीद ज़्यादा है उसको पहले दावत देनी है, और जो कबूल नहीं करता, जिससे उम्मीद कम है, उसको बाद में दावत देनी है। और इस सूरत में एक जगह फरमाया कि ताआवनु अलल बिर्रि व तक़वा, कि एक दूसरे के साथ ताउन करना है, तो नेकी के कामों में और तकवा के कामों में ताउन करो, इसके अलावा बाकी कामों में आप ताउन न करो गुनाह के काम में। तो लिहाजा अगर आप ताउन करना चाहते हैं नेकी के काम में, तो हर नेकी के काम में अपना हिस्सा शामिल कर लें, कुछ ना कुछ हिस्सा हर नेकी के काम में शामिल कर लें, और बुराई के कामों से अपने आप को बचाएं। और इस तरह जो आजकल सोशल मीडिया का दौर है, ये भी ताआवुन अलल बिर्रि का एक हिस्सा बन सकता है अगर आप नेक पैगामात आगे शेयर करते जाएं और आगे फॉरवर्ड करते जाएं, और तहकीक के साथ। ऐसे नो कि बस जो सामने आया उस पे इस्लाम की कोई बात थी आपने आगे फॉरवर्ड कर दी, इस तरह नहीं, मुकम्मल तहकीक के साथ बात हो वो आपने आगे फॉरवर्ड करनी है। और गुनाहों के कामों में ताउन नहीं करना है, म्यूज़िक है, गाने बजाने हैं, गैर महरम की और तस्वीरें हैं, फलाना फलाना, इन चीज़ों से अपने आप को बचाना है। इसको ख़ुद भी नहीं देखना और इसको आगे भी नहीं शेयर करना। ख़ुद अगर देख रहे तो ये आपका और अल्लाह के साथ मामला है आपका, अल्लाह हो सकते हैं माफ़ फरमा दे अगर हम तौबा कर ले, लेकिन अगर हमने इसको आगे फॉरवर्ड कर दिया तो मामला हमारे हाथ से निकल जाएगा और आगे चलता जाएगा, ये एलानिया गुनाह हो जाएगा, तो उसकी माफ़ी फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मुश्किल है। अल्लाह चाहे तो माफ़ कर दे, लेकिन आम तौर पे जब एलानिया गुनाह होता है तो बहुत सख्ती होती है, क्योंकि एक शख्स है गुनाह कर रहा है, उस पर नादिम है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ कर देंगे। लेकिन जैसे हम खुद मिसाल ले कि अगर कोई बच्चा है कोई अमल नहीं कर रहा है, चुपके से कर रहा है, घर के अंदर ही कर रहा है कोई गलती, तो हम उसे दरगुजर कर देते, उसको समझा देते कि नहीं करो बेटा इस तरह। लेकिन वही बेटा हमारा वो बाहर निकल कर डिंडोरा पीटे और वो गलत काम पूरे माशरे में फैलाए और वालिद का नाम बदनाम करे और वालिद को बाहर जाकर गालियाँ दे, तो वालिद फिर उसको माफ़ नहीं करता कि आप तुमने मेरी इज्जत पूरे माशरे में उछाल दी, तो अब मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूँगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन बातों पे अमल की तौफीक अता फरमाए और नेकी का ज़रिया बनाए और नेकी में हिस्सा शामिल करने वाला बनाए। आप हज़रात से गुजारिश है कि इन बातों को आगे फैलाएं, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, ताकि आपका भी ताउन अलल बिर्रि में हिस्सा हो जाए। जज़ाकुमुल्लाहु खैर, अहसन जज़ा। अस्सलामु अलैकुम।